اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ویلکم ٹو مائی چینل۔ آپ سب لوگ امید ہے کہ خیریت سے ہوں گے۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو 3 سے 4 بیٹریز کے متعلق، جو کہ رپیئر ہونے والی آئی ہیں ہمارے پاس، اس کے بارے میں کچھ انفارمیشن دیں گے، اور رپیئر کیسے کرتے ہیں یہ بھی ہم آپ کو بتائیں گے، اور سیل بھی ہم کرتے ہیں۔ اگر کسی کو کوئی چیز چاہیے ہو تو وہ ہم سے رابطہ کر سکتا ہے۔ میں ڈسکرپشن میں اپنا نمبر جو ہے وہ میں دے دیتا ہوں، وہاں سے ہم مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ کسی بھی قسم کے سیل چاہیے ہوں آپ کو مل جائیں گے۔ جیسا کہ یہ آپ دیکھ رہے ہیں، سامنے ہمارے ایک بیٹری پڑی ہوئی ہے جو ایک بائک میں سے نکالی تھی ہم نے، اور وہ کسی کمپنی کی بائک تھی، اس میں سے ہم نے وہ نکالی ہے۔ نکال کے تو ہم نے اس کو جب چیک کیا ہے، اس کی مائلیج بہت زیادہ کم تھی۔ جب اس کو چیک کیا ہے تو چیک کرنے کے بعد یہ پتہ چلا ہے کہ جو اس کا سیل ہے وہ 1 ویک ہے۔ سیل جب ہم نے اس کو کھول کے دیکھا ہے تو سیل جو تھا واقعی ویک تھا، ایک طرف سے نا وہ لیکیج ہوئی تھی اس کی سیل کی، تو اس سیل کو ہم نے ریموو کیا، اس کی جگہ پہ ہم نے ایک نیا سیل لگایا، جس کی وجہ سے مائلیج اس کی جو ہے نا وہ بالکل ٹھیک ہو گئی، باقی سیل اس کے ٹھیک تھے۔ تو اس طرح کی بیٹری جو ہے وہ رپیئر ہونے کے لیے اگر آپ ہمارے پاس بھیجتے ہیں تو ہم آپ کو ضرور رپیئر کر کے دے سکتے ہیں۔ زیادہ تر کام جو ہے وہ رپیئرنگ کا ہی ہوتا ہے، اور نیو سیل جو ہیں وہ ہمارے پاس اویلیبل ہوتے ہیں، لیتھیم آئرن فاسفیٹ، لیتھیم آئن، اور اس کے علاوہ 21700, 18650، اور پھر اس کے علاوہ بی ایم ایس ان کے بڑے چھوٹے، جے کے کا، ڈیلی کا، اور ہیٹ سنگ وغیرہ کا۔ اور جیسا کہ آپ نے یہ بی ایم ایس دیکھا تھا، یہ اس بیٹری کا جو آپ نے 48 وولٹ، یہ 100 ایمپیئر کی بیٹری، یہ بھی ہمارے پاس صحیح ہونے کے لیے آئی تھی۔ یہ اس میں کچھ پرابلمز ہیں، اس میں سیل کا بھی ایشو ہے، سیل جو تھے وہ انبیلنس تھے، اور اس کا جو بی ایم ایس ہے اس میں پانی وغیرہ لگا ہوا تھا، اس کو ہم نے رپیئر کیا ہے۔ تو جو ہم آپ کو اس کا بی ایم ایس دکھا رہے تھے، یہ 48 وولٹ اور 100 ایمپیئر کی جو یہ بیٹری ہے، اس کو ہم نے صحیح کیا ہے اور یہ بالکل ٹھیک چل رہی ہے، اور یہ بھی کسی کسٹمر کی تھی۔ اس کے ساتھ میں نے کوئی 3-4 بیٹریز جو ہیں وہ صحیح کی ہیں۔ تو یہ جیسا کہ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں، اس میں یہ مارکیٹ میں عام ملتی ہیں، اس کے ساتھ والی سستی بھی ملتی ہے اور مہنگی بھی ملتی ہے۔ 18650 اور 21700 سیل ہیں، اور یہ بھی ہمارے پاس اویلیبل ہوتے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ نیو ہے ہمارے پاس، اگر آپ کو چاہیے تو جو ہے وہ میرے سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ میں اس کا اپنا کانٹیکٹ نمبر جو ہے ڈسکرپشن میں دے دوں گا۔ کسی بھی قسم کی بیٹری بنوانی ہے، صحیح کروانی ہے، رپیئر کروانی ہے، تو میں آپ کو کر کے دے سکتا ہوں۔ اس کے بعد یہ سیل آ جاتے ہیں، لیتھیم آئن سیل ہے، اور یہ 75 سے 76 ایمپیئر کا ایک سیل ہے، 3.7 وولٹ میں، تو یہ بھی ہمارے پاس اویلیبل ہے، لیکن فی الحال اس کا اسٹاک جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے۔ تو یہ اس کی ویڈیوز آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ سیل جو ہیں اس کی بھی بڑی اچھی مائلیج ہے، بڑا اچھا بیک اپ ہے اس کا، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ میں آپ کو اس کا ڈسپلے جو جگہ جو ہے وہ دکھا رہا ہوں۔ یہ بھی ہم نے بیٹری بنائی تھی اس کی، اور صرف چارج کرنے کے لیے ہم چارج کر رہے ہیں اس کی بیٹری، تاکہ یہ اپنے بیلنس پہ آ جائے۔ ایک یہ بیٹری ہے ہمارے پاس، یہ 27 ایمپیئر کے سیل میں، اور یہ آئرن فاسفیٹ ہے، یہ بھی ہمارے پاس اویلیبل ہے، یہ بھی جتنے چاہیے آپ کو مل جائیں گے۔ اس کی بھی بیٹری بڑی اچھی بنتی ہے، اور مائلیج جو ہے اس کی بھی بڑی اچھی ہوتی ہے، 1500 واٹ کی موٹر کے ساتھ یہ فل اسپیڈ پہ تقریباً 60 کلومیٹر کرتی ہے، اور ایکو موڈ پہ جو سلو موڈ ہوتا ہے وہاں اس پہ تقریباً 80 سے 90 کلومیٹر جو ہے نا یہ سفر طے کر لیتی ہے۔ یہ جو بیٹری ہے یہ 1500 واٹ کی موٹر کے ساتھ 60 وولٹ 76 ایمپیئر کی بیٹری بنے گی۔ 1500 واٹ کی موٹر کے ساتھ یہ
250 किलोमीटर का जो सफ़र है, तकरीबन 200 से 250 किलोमीटर का सफ़र जो है जी तय कर लेते हैं। ये हमने चार्ज की कर रहे हैं इसको, ये देखें आप, ये बैटरी एक आई थी हमारे पास रिपेयर होने के लिए, इसका भी यही प्रॉब्लम है, ये भी माइलेज बहुत ज़्यादा कम दे रही थी। ये रोड किंग का जो बैटरी बॉक्स है, ये हमने वो खोला हुआ है, उसमें ये हमने जो है वो बैटरी इसको रिपेयर किया था, इसका भी एक सेल जो है वो अनबैलेंस था, इसको भी हमने चेक किया, सेल बैलेंस किया, BMS चेक किया इसका। तो ये देखें, ये फाइबर वगैरह इस पर लगा हुआ है, और इसको भी रिपेयर करके हमने किया था, तो ये सही चल रही है। ये बैटरी जो है ये हमने सेल करनी है, अगर किसी को चाहिए हो तो वो मुझसे रابطہ कर सकता है, बड़े कम पैसों में, मुनासिब पैसों में मिल जाएगी। ये 60 वोल्ट 50 एम्पीयर की बैटरी, ये बहुत कम पैसों में आप लोगों को जो है वो हम सेल कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर मेरा नीचे दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से हम उनसे रابطہ कर सकते हैं। एक ये बैटरी है, ये मेरे ख्याल से स्काई वर्ल्ड की कौन सी कंपनी है ये, उसकी थी, स्काई इलेक्ट्रिक वालों की। तो ये बैटरी अभी तक मेरे पास जो है वो सही होने के लिए नहीं आई, क्योंकि इसका भी हमने BMS जो है वो दूसरा लगाना था।